बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रिस्पेक्टेड व्यूअर्स। आज की वीडियो आप लोगों के लिए गुड न्यूज़ है उन तमाम तलबा के लिए जिनका रिज़ल्ट जो था वो अपडेट नहीं था और वो लोग जो हैं वो स्टूडेंट जो हैं वो फेल थे। ठीक है, वो मैट्रिक और एफ़ए के स्टूडेंट ज़्यादातर थे जिनका रिज़ल्ट इलामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पर एरर की सूरत में सामने आया और थोड़ा सा रिज़ल्ट में जो एफ़ए बीए और मैट्रिक के बीए एमए एमएससी के जिनका भी रिज़ल्ट आना बाकी है वो उन स्टूडेंट के लिए भी ये वीडियो होगी, वो भी देख लेंगे कि रिज़ल्ट आपने देखना किस तरीके से है। और जो है वो रिज़ल्ट का एक इशू जो मैंने ऑलरेडी यूनिवर्सिटी को हाईलाइट किया था पिछली वीडियोस में, और वो इशू यूनिवर्सिटी ने अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का शुक्र है कि उन्होंने कोई मेरी वीडियो देखी है या फिर उन्होंने खुद से किया। उन्होंने मुझे इस चीज़ का क्रेडिट नहीं दिया जो कि थोड़ा बहुत क्रेडिट उनको देना चाहिए था या यूयू इन्फो को, लेकिन उन्होंने नहीं दिया। जैसे एक सच में है फेल से पास वाला, इस वीडियो में मैंने उनको ये इशू हाईलाइट किया था 3 दिन पहले और यूनिवर्सिटी ने इस इशू को जो है वो होपफुल उन्होंने देखा है और उन्होंने इस इशू को क्लियर किया है। आप तमाम स्टूडेंट जिन्होंने मैट्रिक और एफ़ए किया हुआ था और जिनके कुछ सब्जेक्ट फेल थे वो स्टूडेंट जो हैं वो अब रिज़ल्ट देखें, उनका रिज़ल्ट अपडेट कर दिया गया है और उन स्टूडेंट में से मैक्सिमम को जो कि ज़्यादातर स्टूडेंट हैं उनका रिज़ल्ट क्लियर करके उनको पास कर दिया गया है। अब रिज़ल्ट देखने का तरीक़ेकार जो होगा वो तमाम स्टूडेंट, ये मेरी बात सुन लो, आपको ये तरीका देखने का AIUU इन्फो पर मिल रहा है, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करोगे और बेल का आइकन प्रेस करना नहीं भूलोगे। रिज़ल्ट देखने का तरीका पिछले वीडियो में भी शेयर किया हुआ था, इस वीडियो में भी ऐसे ही है कि आपने एग्ज़ाम एंड ग्रेड पर क्लिक करना है। एग्ज़ाम एंड ग्रेड पर क्लिक करने के बाद जैसे आप लोग देख रहे हैं कि यहाँ पर लॉगिन हो चुका है, तो ये वाला अगर आइकॉन आपके सामने ना हो तो ये इस तरीके से है, बाद में आप परेशान हो जाते हो। ठीक है, न्यू विंडो पर क्लिक करना है। अगर न्यू विंडो का ऑप्शन ना आ रहा हो तो 3 डॉट्स पर क्लिक करोगे और डेस्कटॉप व्यू का यहाँ पर आपके पास ऑप्शन होगा, गूगल क्रोम पर आपने उस पर क्लिक कर देना है। ठीक है, तो ऐसे ही आप थोड़ा सा जूम करते जाओगे तो आपको ये ईजिली नज़र आएगा। ठीक है, न्यू विंडो पर क्लिक करना है। ठीक है, उसके बाद आपके सामने यहाँ पर HSCC मैट्रिक आ जाएगा। अब यहाँ से आपने ऑटम ग्रेड्स पर क्लिक कर देना है। ठीक है, और यहाँ पर आप देख रहे हो कि लास्ट टाइम जैसे मैंने इस वीडियो में आपको बताया था यूनिवर्सिटी ने असाइनमेंट के नंबर ऐड नहीं किए थे तो इसी वजह से स्टूडेंट फेल हो रहा था। और यहाँ पर आप देख सकते हो कि अब ये मैथ का सब्जेक्ट जो है ये अब उसका 53 नंबर देकर उसका पास हो गया है और उसके जो है वो जनरल साइंस में जो नंबर थोड़े थे वो अभी उन्होंने पेपर रिव्यू नहीं किया, इसी वजह से वो फेल हो चुका है। तो यूनिवर्सिटी हायर ऑफिशियल्स काइंडली अगर मेरी वीडियो देख रहे हैं तो सर मेरा शुक्रिया अदा ना करें, ये कुछ भी ना कहें, मुझे जस्ट थोड़ा बहुत क्रेडिट दे दिया करें कमेंट्स के अंदर। अगर नहीं भी देते हैं तो सर आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया, क्योंकि आप लोग दिन रात मेहनत कर रहे हैं, क्योंकि यूनिवर्सिटी हायर ऑफिशियल के खिलाफ कुछ लोग गालियां दे रहे होते हैं। तो बेटा यूनिवर्सिटी के ये जो सिस्टम है, वेबसाइट हो गया, मूडल हो गया, टीम वर्क हो गया, ये सारी चीज़ें बेटा आप लोगों के लिए कर रहे हैं कि आप लोग अब जो है वो यूनिवर्सिटी के चक्कर ना लगाओ, आप मोबाइल पर बैठे बैठे अपना रिज़ल्ट देखो। ये ऐसा ऐसा पहली दफ़ा सिस्टम इंट्रोड्यूस हुआ है, पहली दफ़ा व्यू ग्रेड्स और रिज़ल्ट आया है, तो इसको ऐसा ऐसा अपडेट होने में अभी थोड़ा टाइम लगेगा। तो हमेशा एरर के चांसेस हर जगह होते हैं, तो बुरा भला कहने की आपको हरगिज़ ज़रूरत नहीं है। इंशाल्लाह जैसे उन्होंने मेरी वीडियो देखते हुए या मेरी वीडियो देखे बगैर ही जैसे उनसे है कि उनको इशू हाईलाइट किया तो उन्होंने रिज़ल्ट को अपडेट कर दिया। ठीक है, तो उनसे मेरी हम्बल रिक्वेस्ट होगी कि रिज़ल्ट रीचेकिंग के लिए एक प्रॉपर नोटिफिकेशन निकालें। ठीक है, डॉक्टर तौकीर सर अगर मेरी वीडियो देख रहे हैं तो उनसे भी मेरी रिक्वेस्ट होगी सर आप भी अगर अब फ़िलहाल कंट्रोलर एग्जामिनेशन तो नहीं, आप बड़े बन चुके हैं, तो सर आपसे मेरी एक मैंने रिक्वेस्ट की थी कि ट्यूटर्स को बहुत ज़्यादा मुश्किल का सामना पेश आ रहा है कि उन्हें पेमेंट्स वगैरह का सिलसिला जो है वो नहीं मिल पा रहा, तो वो ट्यूटर को के लिए कोई ऑनलाइन पोर्टल वगैरह बनाएं जहाँ से वो इजीली अपनी पेमेंट्स वगैरह चेक कर सकें और ताकि उनको क्लर्कों के चक्कर ना लगाने पड़े। लेकिन सर से मेरी रिक्वेस्ट होगी कि काइंडली ये जैसे अब रीचेकिंग के लिए थोड़ा सा यूनिवर्सिटी से हम्बल रिक्वेस्ट होगी टाइम एक्सटेंड करें, क्योंकि रिज़ल्ट आपने अभी अपडेट किया है, इसमें हो सकता है कि कुछ स्टूडेंट का रिज़ल्ट फ़ेल हो गया हो, लेकिन ज़्यादातर का जो फ़ेल नहीं हुआ होगा क्योंकि उन्होंने फाइल्स को करेक्ट करने की पूरी प्रॉपर कोशिश की है। तो जिनका अगर फ़ेल अभी भी है तो उनको रीचेकिंग का मज़ीद टाइम दिया जाए। ठीक है, बाकी आप लोगों ने क्या करना है, अब आपने करिकुलम एंड मैनेजमेंट पर क्लिक, उसके बाद क्लास शेड्यूल पर क्लिक करना है, उसके बाद एग्ज़ाम्स एंड स्टूडेंट असेसमेंट पर क्लिक करना है।
آپ نے سرچ کے بٹن پہ کلک کر دینا ہے. تو تھوڑا سا زوم آپ کو کر کے دکھا دیا ہے. جیسے کہ آپ لوگ دیکھ رہے ہو یہاں پہ EMS کوڈ ہے, پاکستان اسٹڈی, اس کا جو کورس کوڈ ہے یہ آپ کے سامنے F آ رہا ہے, تو مطلب F کا گریڈ کا پتہ نہیں مجھے, آپ C آ رہا ہے پاس ہے. اس کے بعد یہ دو جو ہیں یہ ابھی اس کے کرنٹ ہیں, تو اسی وجہ سے یہ F آ رہا ہے. ٹھیک ہے, اس میں اب جو میتھمیٹکس ہے آپ کو میں پہلے بھی دکھا چکا ہوں میتھ, یہی میتھ میں نے پریویس ویڈیو میں, اس ویڈیو میں آپ کو میں نے دکھایا تھا 3 دن پہلے کہ ہمارے اسائنمنٹ کے نمبر, پیپر کے نمبر انکلوڈ نہیں ہیں. اب ہم اسی میتھ کو اگین چیک کرتے ہیں. اب آپ نے اگین میتھ پر کلک کیا تو یہاں پر دیکھ رہے ہو کہ اسائنمنٹ انہوں نے 83 اور اسائنمنٹ 2 انہوں نے انکلوڈ کر دیا 85, اس لیے اس کا ایرر دور ہو گیا اور 53.20 کے ساتھ یہ میتھ میں پاس ہو چکا ہے اسٹوڈنٹ. اسی طرح آپ نے ہر ایک سبجیکٹ پر کلک کر کے چیک کر لینا ہے کہ آپ کے آیا پیپر کے نمبر کیسے ہیں. اب جیسے میں آپ کو وہ جو سوشل سائنسز, جنرل سائنس تھا جس میں جنرل سائنس میں اس کے کم نمبر تھے, جسٹ ایک منٹ. ٹھیک ہے, جنرل سائنس کا آپ کو پیپر میں دکھا دیتا ہوں کہ اس کے کتنے نمبر ہیں, اور جنرل سائنس والا جو اس کا پیپر فیل ہے. جنرل سائنس پہ جیسے آپ لوگ دیکھ رہے ہو کہ یہاں پہ 16 نمبر اس کو دیے ہوئے ہیں. اگر وہ اسٹوڈنٹ یہ سمجھتا ہے کہ 16 نمبر اس کے کم ہے تو یونیورسٹی سے میری ہمبل ریکویسٹ ہوگی کائنڈلی اس بات میں نوٹیفیکیشن جاری کریں کہ ری چیکنگ کے لیے اسٹوڈنٹ کے پاس کیا آیا ٹائم ہے یا نہیں, کیونکہ آپ نے آلریڈی نوٹیفیکیشن وغیرہ شیئر کر چکے ہیں. تو کائنڈلی اس چیز کو کلیئر کر دیں تاکہ اسٹوڈنٹ ری چیکنگ کے لیے بھی اپلائی کر سکیں. مبارک ہو آپ سب کو جنہوں کے رزلٹ کلیئر ہو چکے ہیں, تو کائنڈلی ان سے میری ہمبل ریکویسٹ ہوگی ڈگری کے لیے فوراً اپلائی کر دیجئے. ٹھیک ہے, ڈگری کی میری آلریڈی ویڈیو ہے. ڈگری کے لیے اب آپ کو آن لائن اپلائی کرنا ہوگا, فارم وغیرہ یونیورسٹی کو سینڈ کرنے کی ہرگز ضرورت نہیں ہے. یہ بھی آپ لوگوں کے لیے ایک فیسلٹی علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی پرووائڈ کرتی ہے. ٹھیک ہے, دوسرا میں ڈگری کے لیے اپلائی کیا تھا, سبمٹ کروائی تھی, ابھی تک نہیں آئی, ارجنٹ تھی. ملک موسیٰ, یو شوڈ میل می aiuinfo@gmail.com, آئی ول چیک یور میٹر. آئی تھنک سو آپ نے میرے سے پہلے بھی کانٹیکٹ کیا تھا. موسیٰ آپ نے آن لائن بھی اپلائی کرنا ہے. اگر کسی کو مائیکروسافٹ ٹیم میں ایپ لیو چیٹ ہو جائے تو اگین ایڈ کیسے ہوگی؟ وعلیکم السلام. پہلی چیز ہے کہ آپ نے لیو جو ہے وہ کیا ہے تو آپ کسی اور کے ذریعے اپنے ٹیچر سے کنسلٹ کر کے, اگر آپ کے پاس ٹیچر کی آئی ڈی ہے تو آپ نے اس سے کنسلٹ کر کے, ویسے لیو ہو نہیں سکتے ہو. ٹھیک ہے, سمجھنا. اب آپ نے جو ہے وہ دوبارہ لاگ ان کرو گے. اپنا لاگ ان کرنے کے بعد وہاں پر جو آپ کی ورک شاپ کا لنک ہوگا اس پر کلک کرو گے تو آپ اگین جوائن کر لو گے. کوریئر کیا ہے بھیج سکتے ہیں؟ جی بالکل, کوریئر عمران آپ آرٹسٹ آپ بھیج سکتے ہیں. اس پر اس سینڈ کیسے کرنا ہے؟ سمپل کوریئر میں ڈال کے, یار کسی بھی کوریئر کے ذریعے آپ اس کو بھیج دو. لاسٹ سیمسٹر کے پیپر میں MS ایڈ کی ضرورت ہے یا نہیں؟ فیس رزلٹ کے بعد پلیز آنسر. مس ہوا ہے, ایڈ کی ضرورت ہے یا نہیں؟ کیا مطلب لاسٹ سیمسٹر کا آپ کا ایبسینٹ میں لاسٹ سیمسٹر کی فیس ہوگی؟ نہیں, اگر آپ کا لاسٹ سیمسٹر آپ سکپ کر چکے ہیں, چھوڑ چکے ہو, تو آپ کو لاسٹ سیمسٹر کی کوئی فیس نہیں دینی پڑتی, ایکسیپٹ اگر آپ کا پیپر آپ نے نہ دیا ہو. اگر پورا سیمسٹر آپ نے چھوڑا ہے تو اس کی کوئی فیس نہیں ہے. سر میرے مائیکروسافٹ ٹیم لیپ ٹاپ پر اوپن نہیں ہو رہا اکاؤنٹ کا. یہ بالکل میں نے جو ہے آپ کی بالکل آپ کے ساتھ ایگری کرتا ہوں اس بات پر, اور یونیورسٹی کو میں نے یہ چیز بتائی تھی کہ مائیکروسافٹ ٹیم کے لیے آپ کو لیٹسٹ موبائل اور لیٹسٹ جو ہے وہ لیپ ٹاپ چاہیے ہوتے ہیں. باقی جو ہے اگر آپ کے پاس فرسٹ جنریشن لیپ ٹاپ ہے تو اس پر میں بھی اوپن نہ ہو تو آپ ویب براؤزر استعمال کرو, جیسے میں نے آپ کو ویب براؤزر کے ذریعے بتایا اسی طریقے سے. اور اگر اس پر بھی نہیں ہو رہی تو یو شوڈ چینج یور لیپ ٹاپ, ادروائز دیر از نو آپشن. اور کوشش کروں گا اگر میں کچھ کر سکا تو انشاءاللہ آپ کے لیے کروں گا. سر بی ایڈ کی 1.5 ایئر کی رزلٹ کب آئے گی؟ رزلٹ کب آئے گی ابھی فی الحال تو ہم کو نہیں پتہ کب آئے گی. انشاءاللہ آ جائے گی, جب آپ کی اللہ تعالیٰ کی امید ہوگی تو انشاءاللہ آپ تک ضرور پہنچ جائے گی. پریشان نہ ہو, آئے گی ایسا کر کے آئے گی. ابھی ایک دم رزلٹ آئے گی نا پھر بہت زیادہ مسئلہ آئے گی, کیونکہ ابھی فی الحال میٹرک کا رزلٹ اور FA کے رزلٹ میں بہت زیادہ مسئلہ آ گئی ہے. اچھا ٹھیک ہے, لاسٹ سیمسٹر ایگزام میں ہوگا. ٹھیک ہے, میں نے FA جنرل گروپ میں بٹ غلطی سے اوپن کورسز میں FA کے انتخاب کر لیا, سبمٹ ہو گیا. اب میں دوسرے فارم میں FA کی فل کیا ہے وہ بھی سبمٹ ہو گیا ہے. اب FA کی فی پے کرنے کے بعد ایڈمیشن ہو جائے گا یا کینسل کرنا؟ نہیں, جس کی آپ نے بے شک 1000 فارم سبمٹ کر دو گے نا, لیکن جو ایک کی یا جس کی آپ فیس بھرو گے اس کا آپ کا ایڈمیشن کنفرم ہوگا. ٹھیک ہے, ہوپ فل آپ کا آنسر مل گیا ہوگا. سر میرا 3rd سیمسٹر کی کون سی کتابیں ہیں؟
3rd سیمسٹر کی محمد اکرام، آپ کس چیز میں 3rd سیمسٹر میرے بھائی کر رہے ہو؟ بی اے کر رہے ہو، ایف اے کر رہے ہو، میٹرک کر رہے ہو، کون سا کر رہے ہو؟ بہتر ہے پراسپیکٹس ڈاؤن لوڈ کرو ویب سائٹ سے، جس میں میری ویڈیو ہوگی پراسپیکٹس سے، وہ دیکھو، انشاءاللہ آپ کا ایشو کلیئر ہو جائے گا۔ سر ورکشاپ ابھی کنٹینیو ہے بٹ میرے پاس میٹنگ شو ہو رہا ہے، گائیڈ کر دیں۔ ورکشاپ ابھی کنٹینیو ہے بٹ میرے پاس نو میٹنگ شو ہو رہا ہے۔ اچھا، آپ نے نو میٹنگ شو ہو رہا ہے، آپ کا مطلب ایڈ نہیں ہوا۔ آپ نے کوشش کرنا ہے کہ اپنے جو ڈیزائر ہوگا ورکشاپ کا لنک، اس پر کلک کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ باقی زیادہ اس کرنے کی وہ نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ یہ بتائیں کہ اسائنمنٹ انگلش میں سبمٹ ہونی ہے یا اردو میں بھی کر سکتے ہیں؟ پہلی چیز ہے کہ اگر اردو کا پیپر ہے آپ کا، عربی کا ہے تو آپ اردو میں بھی کر سکتے ہو، ادروائز انگلش کا آپشن اویلیبل ہے، اور آپ کو اسکین اسائنمنٹ الاؤ نہیں ہے اپلوڈ کرنے کی۔ بیٹا میں کسی چیز پر بچے نہیں جاتا ہوں، آپ اسٹوڈنٹ، آپ سب کو میں ایک چیز کہہ رہا ہوں کہ کوشش یہ کیجیے کہ آپ علامہ اقبال اوپن میرے چینل کو بھی فالو نہ کیجیے، علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی کے پیج پر جو چیزیں یہاں پر انسٹرکشن میں گیون ہیں انہی کو فالو کیجیے۔ پہلی چیز آپ سن لو، کوشش کرو اسائنمنٹ انگلش میں ٹائپ کرو، انگلش میں نہیں کر سکتے تو اردو میں کر دو، اردو میں نہیں کر سکتے تو کسی سی جگہ سے کاپی کرنے کے بجائے اپنے ٹیوٹر کو کانٹیکٹ کرو، ٹیوٹر آپ کو گائیڈ کرے گا کہ بھائی انگلش میں کرو، اردو میں کرو۔ اگر ٹیوٹر آپ سے رسپانس نہیں کرتا، آپ سے صحیح طریقے سے بات نہیں کرتا، تو ریجنل آفس سمپل سی ریٹن اپلیکیشن لکھ کر ٹیوٹر کے اگینسٹ دے دو۔ لیکن یہ دینے سے پہلے کوشش کریں کہ علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی کے ٹیوٹرز ماشاءاللہ سے بہت اچھے ہیں، انشاءاللہ آپ لوگوں کی ہیلپ کریں گے۔ چینل کو سبسکرائب کرو گے، ویڈیو کو لائک کرو گے، اور دعاؤں میں یاد رکھو گے۔ ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔